ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل اور البتہ تحقیق اللہ تبارک و تعالی نے بنی اسرائیل سے ایک عہد لیا وبعثنا منهم اور بھیجے ان کے اندر 12 نقیبہ 12 سردار وقال الله انی معکم اور اللہ تعالی نے فرمایا بے شک میں تمہارے ساتھ ہوں اور اللہ تعالی نے فرمایا بے شک میں تمہارے ساتھ ہوں لئن اقمتم الصلاة وآتيتم الزکاة اگر تم نماز قائم کرو گے اور زکات ادا کرو گے وآمنتم برسلی اور میرے رسولوں پر ایمان لاؤ گے وعزرتموهم اور تم ان کی مدد کرو گے واقرضتم اللہ قرضا حسنا اور تم اللہ کو قرض دو گے قرض حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم البتہ میں مٹا دوں گا دور کر دوں گا تم سے تمہاری برائیاں وَلَأُدْخِلَنَّكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارِ اور البتہ ضرور بالضرور تمہیں داخل کروں گا ایسے باغات میں جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی فَمَن كَفَرَ بَعْدَ ذَلِكَ مِنْكُمْ فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ پس جس نے انکار کیا اس کے بعد تم میں سے پس تحقیق وہ سیدھے راستے سے بھٹک گیا فَبِمَا نَقْضِهِمْ مِيثَاقَهُمْ لَعَنَّاهُمْ پس ان کے اس عہد کو توڑنے کی وجہ سے ہم نے ان پر لعنت کی وَجَعَلْنَا قُلُوبَهُمْ قَاسِيَةً اور ان کے دلوں کو ہم نے سخت کر دیا يُحَرِّفُونَ الْكَلِمَ عَن مَّوَاضِعِهِ اور کلمات کو بدل کر نکالتے تھے اپنی جگہوں سے وَنَسُوا حَظًّا مِّمَّا ذُكِّرُوا بِهِ اور بھول گئے وہ حصہ جو ان کو نصیحت کی گئی تھی وَلَا تَزَالُ تَطَّلِعُ عَلَى خَائِنَةٍ مِّنْهُمْ إِلَّا قَلِيلًا اور مسلسل ولا تزال مسلسل ہمیشہ آپ مطلع ہوتے رہیں گے ان کی خیانتوں پر مگر بہت کم ان میں سے فاعف عنہم پس آپ ان سے ان کو معاف کر دیجئے واصفح اور درگزر کیجئے ان اللہ يحب المحسنین بے شک اللہ تعالی احسان کرنے والوں کو پسند فرماتے ہیں وَمِنَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّا نَصَارَى أَخَذْنَا مِيثَاقَهُمْ اور ان لوگوں سے جنہوں نے کہا کہ ہم نصارہ ہیں ہم نے ایک عہد لیا فَنَسُوا وَبھول گئے حَظًّا مِمَّا ذُكِّرُوا بِهِ نصیحت کا وہ حصہ جس کے ذریعے ان کو نصیحت کی گئی تھی فَأَغْرَيْنَا بَيْنَهُمُ الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَاءَ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ پس ہم نے ڈال دی فَأَغْرَيْنَا پس ہم نے ڈال دی ان کے درمیان عداوت اور بغض قیامت کے دن تک کے لیے وَسَوْفَ يُنَبِّئُهُمُ اللَّهُ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ اور عن قریب اللہ تعالیٰ ان کو بتا دیں گے باخبر فرما دیں گے جو کچھ کے وہ کرتے تھے یا اہل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب اے اہل کتاب تحقیق تمہارے پاس ایک رسول آگے اے اہل کتاب تحقیق تمہارے پاس ایک رسول آگے جو تمہارے لیے واضح کرتے ہیں بہت ساری چیزیں جن کو تم کتاب میں سے چھپایا کرتے تھے وَيَعْفُ عَن كَثِير اور بہت ساری چیزوں سے وہ درگزر کرتے ہیں قَدْ جَاءَكُم مِّنَ اللَّهِ نُورٌ وَكِتَابٌ مُّبِينٌ تحقیق تمہارے پاس آ گئی اللہ کی طرف سے ایک روشنی اور ایک واضح کتاب یہدی بہ اللہ من اتبع رضوانہ سبل السلام اللہ تعالی ہدایت دیتے ہیں اس کے ذریعے سے جو اس کی پیروی کرے اس کی خوشنودی کی جو اس کی خوشنودی کی پیروی کرے سلامتی کے راستوں کی طرف وَيُخْرِجُهُمْ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ بِإِذْنِهِ اور نکالتے ہیں
ان کو اندھیروں سے روشنی کی طرف اپنے حکم سے وَيَهْدِيهِمْ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ اور ان کی رہنمائی فرماتے ہیں صراط مستقیم کی طرف. آج کا جو ہمارا سبق ہے اس میں ایک عہد کا ذکر ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے بنی اسرائیل سے لیا تھا. ایک عہد کا ذکر ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے بنی اسرائیل سے لیا تھا اور اس عہد کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے 12 سرداروں کے مقرر ہونے کو ذکر فرمایا. یہ عہد صرف ان کے لیے نہیں ہے، صرف مسلمانوں کے لیے نہیں ہے، بلکہ پہلی امتوں سے بھی یہ عہد اور یہ میثاق لیا گیا. اور یہ جو بتایا گیا کہ ہم نے ان کے 12 خاندان بنا دیے، حالانکہ اسلام کے اندر تو دین اصل میں جوڑ کا ذریعہ ہے، اصل میں آپس میں تعلق کا ذریعہ جوڑ کو بنایا گیا ہے. عرب، عجم، کالے، گورے، اس کی تمیز اور فرق کو تو مٹایا گیا ہے، لیکن یہاں 12 سرداروں کا حکم ارشاد فرمایا گیا اپنی اپنی برادری کے اعتبار سے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگرچہ اونچی اور نیچی ذات کا اعتبار، حسب و نسب، رنگ اور وطن اور زبان کے امتیازات جو جاہلیت کے گویا بت تھے، اسلام نے ان کو توڑا ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ دنیا کے نظام کو اور نظم کو چلانے کے لیے خاندانی خصوصیات کا لحاظ نہ کیا جائے، کیونکہ یہ فطری امر ہے کہ ہر آدمی اپنے خاندان کے آدمیوں سے طبعاً زیادہ مناسبت رکھتا ہے، ایک دوسرے کے جذبات اور خیالات کی زیادہ رعایت کر سکتا ہے اور ایک دوسرے کو زیادہ سمجھ سکتا ہے. نظام دنیا اسی طرح زیادہ چلتا ہے کہ ہر خاندان اپنے آپ کو سنبھالے، اس کے کچھ معزز افراد ہوتے ہیں، ماتحت لوگ ان کی بات ماننے میں عار بھی محسوس نہیں کرتے. بہرحال اس میں دینی اور دنیاوی مصلحت تھی، اللہ تبارک و تعالی نے ان میں 12 سردار مقرر کر دیے. اور یہ عجیب بات ہے کہ یہ اسی طرح 12 سردار وہ بھی تھے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب انصار مدینہ کو دعوت دی اور وہ حاضر ہوئے، حضور نے ان کے اوپر بھی 12 سردار مقرر کیے. 3 سردار قبیلہ اوس کے تھے اور 9 سردار قبیلہ خزرج کے تھے، ان کو بھی نبی علیہ السلام نے مقرر کیا. اسی طرح پیارے آقا فرماتے ہیں کہ میری امت میں 12 خلفاء ہوں گے. تو بہرحال یہ 12 کا عدد جو ہے یہ بھی جا بجا گویا کہ قرآن و سنت میں ذکر ہے، اور دنیاوی نظم کے اعتبار سے اس میں کوئی حرج کی بات بھی نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بنی اسرائیل سے ہم نے ایک عہد لیا تھا اور اس عہد کی پابندی پر اللہ نے فرمایا تھا وَقَالَ اللَّهُ إِنِّي مَعَكُمْ، میں تمہارے ساتھ ہوں گا. کب؟ شرائط کیا تھی؟ عہد کی دفعات کیا تھی؟ وہ عہد کیا تھا؟ نمبر 1، لَئِنْ أَقَمْتُمُ الصَّلَاةَ، اگر تم نماز قائم کرو گے. گویا کہ یہ خلیفہ وقت کے بھی یہ کام ہیں اور ان چیزوں کا حکم گویا ہم سب کو بھی دیا جا رہا ہے. اگر تم نماز قائم کرو گے، وَآتَيْتُمُ الزَّكَاةَ، اور زکات ادا کرو گے، وَآمَنْتُم بِرُسُلِي، میرے رسولوں پر ایمان لاؤ گے، وَعَزَّرْتُمُوهُمْ، اور میرے رسولوں کی مدد کرو گے، وَأَقْرَضْتُمُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا، اور اللہ کے نام پہ قرض دو گے قرض حسنہ. یہ اہم دفعات تھیں جن کو ذکر کیا گیا. نمبر 1، اقامت صلاۃ. نمبر 2، ایتاء زکات. نمبر 3، رسولوں پر ایمان لانا. نمبر 4، ان کے معاون اور مددگار بننا. نمبر 5، اللہ کے راستے میں خرچ کرنا. زکات کو الگ ذکر کیا اور خرچ کرنے کو الگ ذکر کیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ زکات کے علاوہ بھی اللہ کے نام پر خرچ کرتے رہنا چاہیے. اگر تم اس کی پاسداری کرو گے تو کیا ہوگا؟ نمبر 1 فرمایا، اوپر جیسے گزر چکا، وقال اللہ انی معکم، ایک تو میری معیت تمہیں نصیب ہو جائے گی، اور نمبر 2 فرمایا، لأکفرن
وَأَكَفَّرَنَّ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ، میں تم سے تمہارے گناہ دور کر دوں گا. نمبر تین، وَلَأُدْخِلَنَّكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارِ، تمہیں ایسے باغات میں داخل کروں گا جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی. اور یہ تو عہد لیا گیا تھا، اس پر ملنے والے انعامات کا ذکر تھا. اس کے بعد فرمایا جس نے کفر کیا تم میں سے اس کے بعد تحقیق وہ سیدھے راستے سے بھٹک جائے گا. لیکن بنی اسرائیل اس عہد کو پورا نہ کر سکے، انہوں نے اس کو توڑ دیا. اللہ تبارک و تعالی نے پھر ان پر عذاب مسلط کیا. اللہ تبارک و تعالی نے ان کے دو قسم کے عذاب دیے، ایک تو ظاہری عذاب جو محسوس ہونے والا تھا، اور ایک روحانی عذاب جو ظاہر میں محسوس نہیں ہوتا تھا. تو جو ظاہری عذاب آیا وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے ان پر پتھروں کی بارش کی، زمین کو الٹ دیا، ان پر طرح طرح کے دنیاوی عذاب بھیجے جو نظر بھی آتے تھے. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم نے گویا کہ ان کو طرح طرح کے ظاہری عذاب بھی ان پر بھیجے، اور دوسرے نمبر پر وہ عذاب جو ظاہر میں نظر نہیں آتے، جیسے فَبِمَا نَقُضِهِمْ مِيثَاقَهُمْ لَعَنَّاهُمْ، یہ روحانی اور باطنی عذاب ہیں، ہم نے ان پر لعنت کی. نمبر دو، ہم نے ان کے دل سخت کر دیے، تو یہ باطنی عذاب ہے کہ آدمی کا دل سخت ہو جائے. جیسا کہ روایت میں آتا ہے، مشہور روایت ہے کہ ایک آدمی گناہ کرتا ہے، دل پر سیاہ نقطہ لگ جاتا ہے، توبہ کر لیتا ہے اللہ معاف فرما دیتے ہیں، توبہ نہیں کرتا ہے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں روتا نہیں ہے، تو وہ نقطے بڑھتے چلے جاتے ہیں، یہاں تک کہ دل بالکل سیاہ ہو جاتا ہے، تو دل اس کا بالکل سخت ہو جاتا ہے. تو باطنی عذاب یہ دیا کہ ان کے دلوں کو سخت کر دیا، اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں کو سخت کر دیا، اور نصیحت کی بات ان کو بری لگتی تھی، اور جو ان کلمات کو بدل کر نکالتے تھے اپنی زبانوں سے، اپنی زبانوں سے کلمات کو بدل بدل کر نکالتے تھے، اور تحریف کرتے تھے کتاب اللہ کی، اور وہ حصہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اترا تھا بالخصوص اس کے اندر رد و بدل کیا کرتے تھے، اور جو ان کو نصیحت کی گئی تھی اس کو بھول گئے، اور یہ منافقت کرتے ہیں. وَلَا تَزَّلُ تَطَّلِعُ عَلَىٰ خَائِنَةٍ مِّنْهُمْ إِلَّا قَلِيلًا، آپ مسلسل ان کی خیانتوں پر کبھی کبھی مطلع بھی ہوتے رہیں گے، مگر بہت کم ان یہود و نصارہ میں سے ٹھیک ہیں. لیکن پیارے نبی، فَاعْفُ عَنْهُمْ، آپ ان کو معاف کر دیں. وَاصْفَحْ، آپ درگزر سے کام لیں. اللہ تبارک و تعالیٰ تو نیکوکاروں کو پسند فرماتے ہیں. بظاہر جب اس طرح کی خیانتیں وہ کریں اور اتنی بڑی شخصیت کے ساتھ کریں تو غصہ آنا ایک طبعی امر تھا، لیکن اللہ نے فرمایا میرے نبی آپ معاف کر دو، درگزر سے کام لو. اللہ تبارک و تعالی ایسے ہی نیکوکاروں کو پسند فرماتے ہیں. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ جو بڑے قائد ہوں گے، رہنما ہوں گے، ان کے اندر درگزر کی صفت ہونا ضروری ہے، اس لیے کہ قدم قدم پر اپنوں کی طرف سے دوسروں کی طرف سے ذہنی اذیت بھی ہوگی، پریشانیاں بھی ہوں گی، رکاوٹیں بھی ہوں گی، لیکن اس کا مقابلہ معاف کرنے سے، درگزر سے بھی کرنا ہوگا. اور جو نصارہ ہیں، ہم نے ان سے جو عہد لیا تھا، فَنَسُوا حَظًّا مِمَّا ذُكِّرُوا بِهِ، جو ہم نے ان کو نصیحت کی گئی کی تھی وہ اس کا ایک حصہ جو ان کو نصیحت کی گئی تھی وہ بھول گئے، حظًّا حصے کو کہتے ہیں. اس کا نقصان یہ ہوا، ان پر ہم نے ظاہری عذاب بھی بھیجے اور باطنی عذاب یہ تھا، فَأَغْرَيْنَا بَيْنَهُمُ الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَاءَ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ، ہم نے ڈال دی ان کے درمیان دشمنی اور بغض و عناد ڈال دیا قیامت کے دن تک کے لیے. اور وَسَوْفَ يُنَبِّئُهُمُ اللَّهُ عَنْ قَرِيبِ، اللہ تبارک و تعالی ان کو باخبر کر دیں گے، ان کو بتا دیں گے جو کچھ کہ وہ کیا کرتے تھے. یا اہل الکتاب، اے اہل کتاب، قد جاءکم رسولنا، تحقیق تمہارے پاس ہمارے رسول آگئے، تحقیق تمہارے پاس ہمارے رسول آگئے، اور
وہ بہت ساری چیزیں جو تم چھپاتے تھے اس کو وہ واضح کر دیتے ہیں، جیسے بہت ساری حدود کو چھپاتے تھے، علمی مضامین کو چھپاتے تھے، اور جو چیزیں ان کے ظاہری نقصان کا باعث بنتی تھی ان کو چھپاتے تھے، تو بہت ساری چیزوں کو وہ ظاہر کرتے ہیں اور بہت ساری چیزوں سے وہ درگزر بھی کر دیتے ہیں، اور تمہارے پاس آ گیا اللہ کی طرف سے ایک نور اور ایک روشن کتاب، اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے تمہارے پاس آ گئی۔ یہاں نور سے مراد بھی کتاب ہے اور کتاب مبین سے مراد بھی کتاب ہے، لیکن بعض روایتوں کے مطابق یہاں نور سے مراد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہیں، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گویا کہ نور ہدایت ہیں، جس طرح قرآن ایک نور ہے تو نبی علیہ السلام کی ذات مبارکہ وہ بھی گویا کہ انسانیت کے لیے ایک مینار نور ہے، کہ بھائی حضور علیہ الصلوۃ والسلام امت کے لیے ایک روشنی اور نور بن کر آئے۔ تو جن چیزوں کو یہ چھپاتے تھے ان چیزوں کو شریعت نے بہت ساری چیزوں کو ظاہر کر دیا اور ان کو اصل توحید کی طرف اور صحیح دین کی طرف گویا کہ ان کو لوٹا دیا، اور جیسا کہ انہوں نے اپنی عوام کو یہ عقیدہ سمجھایا ہوا تھا کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں یا تین کے تیسرے ہیں یا اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات عیسیٰ علیہ السلام کے اندر حلول کر چکی ہے، اس کا بھی رد فرما دیا۔ قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، تمہارے پاس ایک نور آ گیا قرآن پاک اور ایک واضح کرنے والی کتاب اللہ نے تمہیں عطا فرما دی۔ اور اس کے بعد ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی اس کے ذریعے سے ان لوگوں کو ہدایت عطا فرماتے ہیں جو اللہ کی خوشنودی کی پیروی کرتے ہیں، من اتبع رضوانہ، جو اللہ تبارک و تعالی کی مرضیات کی پیروی کرتے ہیں، جو اللہ کی خوشنودی کی پیروی کرتے ہیں، اللہ تعالی بھی ان کو سلامتی کے راستوں کی طرف رہنمائی فرماتے ہیں اور ان کو نکالتے ہیں اندھیروں سے روشنی کی طرف اپنے حکم سے، اور ان کی رہنمائی فرماتے ہیں صراط مستقیم کی طرف۔ اسی لیے یعنی جو آدمی نیکی کے راستے پر چلے گا، اللہ کی مرضیات پر چلے گا، اس کو مزید نیکی کی توفیق ملے گی۔ اسی لیے فرمایا کہ نیکی کی نقد، نیکی کا انعام یہ ہے کہ اس کے بعد مزید نیکی کو دل چاہتا ہے، اور گناہ کی نقد سزا یہ ہے کہ گناہ کے بعد پھر انسان کا دل گناہ کی طرف مائل ہوتا ہے۔ تو جو اللہ کی مرضیات کی پیروی کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو سلامتی کے راستے عطا فرماتے ہیں اور اندھیروں سے اس کو روشنی کی طرف نکالتے ہیں اور ان کی رہنمائی کرتے ہیں صراط مستقیم کی طرف۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ علی النبی الامی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین۔